علیکم دوستو، کیسے آپ سب؟ ٹھیک ٹھاک امید رکھتا ہوں، سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ میں ہوں مہران خان اور آپ دیکھ رہے ہیں مہران خان ٹورسٹ چینل۔ آج میں جا رہا ہوں ایئرپورٹ کزن کو پک کرنے کے لیے، وہ دبئی سے آ رہا ہے، تو میرے ساتھ رہیے اور دیکھتے رہیے مہران خان ٹورسٹ چینل۔ جی دوستو، ہم پہنچ گئے ہیں اور تھوڑا سا لیٹ ہے، ایئرپورٹ وہ آ چکا ہے، جسٹ لینڈنگ ہو چکی ہے اور یہ آ رہا ہے ہمارا دبئی والا۔ السلام علیکم۔ ہاں دوستو، تو یہ ہے میرا کزن، میرا بیسٹ فرینڈ، اس کا چینل بھی سبسکرائب کرو۔ آصف علی نیکسٹ ویڈیو میں ساتھ رہیں گے، تب تک کے لیے دیجیے اجازت، اللہ۔